है मुसलमान मुअर्रिखीन के दरमियान ये बात मुत्तफक अलैह है कि तारीख बनो अब्बास दौरस अंदर शुरू कर। अमुक मतलब सिद्दीक़ अकबर गुजर चुके थे, फारूक आजम इंतकाल कर चुके थे, हजरत उस्मान इंतकाल कर चुके थे, हजरत अली इंतकाल कर चुके थे, हजरत हसन और हुसैन इंतकाल कर चुके थे, हजरत मुआविया इंतकाल कर चुके थे। यह जिंदगी सिम दुनिया द्रमज। अब जो तारीख का दौर आया है, यमो लुको ने यम साहबे किराम वुश, अब वो उनके बारे में लिख रहे हैं। यल तहिम ज़ानवी, आपने उनको देखा नहीं, आपने उनको जाना नहीं, आपने उनको पहचाना नहीं, तो किस कड़ है सही सूरत हाल लिख। अल्लाह उनकी सही सूरत हाल बयान कर रहे हैं, हदीस उनकी सूरत हाल को बयान किया है। तारीखन कर कौन कि इन साहबे किराम पूरी जिंदगी कामयाब जिंदगी, तारीखन तुल तुथ कलम कि उन्होंने साहबे किराम की कामयाब जिंदगी को नाकाम साबित किया। मानवा मानवा फिर भी हमें शौक होता है तारीख यस तुत किताब छो तुल तुलो तारीख इस्लाम या सीरत नबी अल्लामा शिबली नौमानी रहमतुल्लाह अलैह इब्तिदास अंदर चिम यह कर बयान कर। सबसे बड़ा जुल्म इस्लाम पर जिन लोगों ने किया वो मुअर्रिखीन ने किया। ये इंसान ने किताब लेच यह तमिस इंसान सं जिंदगी बयान कर। मिसाल के तौर पर तारीख इब्न तबरी, तारीख तबरी यह 3वीं सदी अंदर किताब लिखना, और साहबे किराम गोडनी सदी अंदर इंतकाल कर। सिद्दीक़ अकबर मुतलिक तारीख तबरी 3वीं सदी अंदर कत बयान कर 2 वरी मजस। अगर अमि कत डायरेक्ट बयान कर कंस वन बगैर तेल वनो कि तारीख तबरी गलत काम कर्म बुत तुह वस आज कुछ तारीख चलान। आज 7 रजबुल मुरजब अंग्रेजी तारीख क्या 3 मार्च 2020 वन यु बुत 3020 यम कस वरी गई अत मज 7 वरी 100 वरी गो क्या 7 वरी यह 7 वरी बाद दियालगमस मज कह बड़ जान नफर यम दो बह लिख तारीख लेख कहज तारीख मेन तारीख तुहज तारीख। सवाल खड़ा गसन 320 अंदर यह तारीख लेखन अगर अम तम सात मे मुतलिक कत पेश कर तुह मुतलिक कत पेश कर, लेकिन यह कत वन अम कंस हे वन बगैर पान पानी लेछत यह मानवा तुम। अगर अम पोज तुखमुत मानवा यह हेकु तुम डायरेक्ट मानित। तुम वनो वन इहंदिस पोज वनस मुमकिन मा बे कुन किताब मज वुचमुत वन ना हवाल दितमुत क्या तो लेछित यह कत, मगर फलानिस अंदर यह खूबी मौजूद, लिहाजा यह कत अपुज लेचमज, लेकिन यह हवाल दितमुत सनद क्या अमे एतबार बासान कि अम ठीक कोर्मुत। वन अगर अम 7 वरी बाद न जानम न जानन न प्रेजनावन न छुम प्रेजनावन न छम सन जिंदगी लबमुत, सान मरन पत 7 वरी बाद आव अमे सन तारीख वन दपान हे मे वन फलान मे वन फलान दपान मे हज वन फलान सह फलान दपान मे वुच फलान यथ मस्जिद पाकस अंदर फलान डेटस अंदर फलान खतीबा मुबारक अहमद तम हज वन 3 मार्च 7 रजबुल मुरजब वन तम यह कत मेंबरस पे क्या वन मेंबरस पे वन। और इस वन वोल मस्जिद पाकस मज और कत आम वन अकिस ब्रोह कन वन या 7 नफरन ब्रोह कन कत वन पत गो यह वन वोल गो इन बाकन 99 नफरन निश और तुहद मस्जिद हूं फलान मुक्तदी वन मौलवी सबन फलान डेटस पे यह कत वन यम अमिस नफरस सत बाकी सफन मज बे 99 नफर तल तिमन तृसो मौलवी सबन वन यह कत यह ग अक सारे घर पत घर हे मौलवी सबन वन तम दह कत तम दपान ना अस ना बूज ब्या ना बूज ब्या ना बूज ब्या हतो मज कस गवाही दिवान वनुन हसा 99 दपान नसा अस बूज न वन कहज कत रटो। अमुक मतलब अगर यह वन वोल पन्न जाए ध्यानत मंद यह लेकिन 7 नफरों मज अकै नफर कत करो ये कि मौलवी सबन सारी ब्रोह कन कत वन और यह दपान वन बाकी दपान वन न अमुक मतलब अतन जमहूरन हज राय मुमकिन अमिस मा बोजनस मज गलती गमत यह मा अतन बोजन बोजन ती निंदर करान इंसान कुछ साथ बोजन बोजन ती निंदर करान बासन सफस मज मगर सह खाने काबस तवाफ करान या कुछ साथ कह नजर तह त्रित मगर सह अच्छो कि निंदर तीचा करान तमिस यह पाई मे कुछ मगर बासन यह बोजन मुमकिन अमिस पजेरिस यह हालत अम सात कत बयान कर यह कत मानवा। अगर तारीख तबरियन साहबे किरामन मुतलिक कत लेच यह दपान फलान दप फलान दप फलान दप
فلٲنۍ دوٚپ وۄنۍ اگر یِم وَنن وٲلۍ سٲری پٔزۍ چھِ مگر ییٚمِس پٮ۪ٹھ لاشِچ بُنیاد چھِ یہِ چھُ دَپان مولوی صٲبن ہسا وٲتۍ کَتھ بٔڑِس جلسس منٛز اَتہِ چھُ لُکھ لَچھ باقٕے چھِ یِمے ہاوان اس کا مطلب یہِ حظ چھُ پنٛنہِ جایہِ پٔزۍ وَنان مگر یتھ منٛز چھِ أمِس غلطی گٔمٕژ اگر یہ ٹھیک کتھ آسہِ تیٚلہِ بَنہِ ہن باقٕے تہِ لہذا سچ ہونے کے باوجود بھی اس کی بات کو نہیں تسلیم کیا جائے گا یہ گئی سو چینل یہ پزی ہو وۄنۍ اگر تاریخ تبری چھُ وَنان ہے مےٚ ہسا بوٗز یہِ کتھ یہِ وَنہِ مےٚ پھلٲنۍ بُزرگن امام واقدین امام واقدی چھُ دپان یہِ حظ وَنہِ ابو مخنفن ابو مخنف چھُ دپان یہِ حظ وَنہِ ہشام بن کلبین ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ أمِس سند دِژ وۄنۍ چھُ علماہن ہٕنٛز ذمہٕ دٲری تاریخ مطالعہ کرن والٮ۪ن ہٕنٛز ذمہٕ دٲری تِم کیٛاہ کرن یہندِ حوالہٕ کتھ منٛز بیان کر تہنٛز بایوگرافی تہنٛز زندگی چھُ وٕچھٕنۍ ہو یِم بیان کرن وٲلۍ ما چھِ افزیر ٲسمٕتۍ یِم ما چھِ دھوکہٕ باز ٲسمٕتۍ یِم ما چھِ اُمتس لُٹاون وٲلۍ ٲسمٕتۍ شاید چھُ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تِہُنٛد واقعہ کتابن اندر امام بخاری اوس واریاہ لۄکُٹ ییٚلہِ سُہ سفر کرنہِ درٛاو علمِ حدیث حٲصِل کرنہِ أکِس حدیثس گوٚو سُہ ژھانڈنہِ تٔمِس ٲس دٲد تمہِ ساتہٕ واریاہ کرہِنۍ ییٚلہِ واپس آو داڑھی سفید ہو چُکی تھی تور ووت بوزن أکِس شخصس متعلق أمِس نِش ہسا چھُ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم شاید امام بخاری کا مسئلہ ہے ییٚمہِ ساتہٕ گٔے یِم گٔے اتھ علاقس اندر کوٚرُکھ اَتہِ کٮ۪ن علما نِش معلوم فلٲنۍ محدث کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے پتہ چلا کہ فلاں پہاڑی پہ سُہ ہسا چھُ فلٲنۍ جنگلس اندر وٕنکیٚس گُر رچھان بڑا محدث تھا ییٚلہِ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور ووت اسلاف نے امت کو کسی بات کو کھنگالنے کا جو معیار دیا وہ یہ تھا کیز کہاں کت گژھِ نہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس ناوَس پٮ۪ٹھ اپُز بنٕنۍ کوئی وہ بات جو حضور نے نہ فرمائی کو حضور کی نسبت پہ اس بات کو بیان کیا جو حضور نے فرمایا من کذب علیہ متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار ییٚمہِ شخصن کانٛہہ کتھ بیان کٔرٕن میانہِ ناو اور مےٚ ٲس نہٕ سۄ ؤنمٕژ اس کو اپنا ٹھکانہ کہاں تلاش کرنا ہے جہنم میں صحابہ کرامو چھنہٕ یہِ کٲم کٔرمٕژ کیٛاہ أسۍ دِمو الزام یہ غلط ہے ییٚمہِ عالمن چھنہٕ یہِ کٲم کٔرمٕژ کیٛاہ الزام دِمو یہ غلط ہے یہ تہمت ہے تو مسئلہ ہوا امام بخاری علیہ رحمہ ییٚمہِ ساتہٕ گوٚو أمۍ وٕچھ محدث کتابن اندر چھُ أمۍ اوس پنُن حلم تُلمُت حلمس منٛز ٲسۍ أمۍ کینٛہہ پن یا گاسہٕ تھوٚمُت کٔمِس رٹنہٕ خٲطرٕ یہ امام بخاری کہہ رہے کہ مےٚ باسیو تی چھُ یُس أمۍ حلم اوس ووٚٹمُت مےٚ باسیو اتھ منٛز چھُ گاسہٕ یِتھ کٔٹھۍ أسۍ ژھاوجہِ چھِ رٹنٕچ کوٗشش کران پتہٕ چھِ گاسہٕ ہاوان تٔمِس پنہٕ ؤتھٕر ہاوان أمۍ اوس یہِ گُر رٹنہٕ خٲطرٕ قابوٗ کرنہٕ خٲطرٕ یِہوٚے شکل بنٲومٕژ اب جب مسئلہ ہوا میں جب اس کے قریب ہوا میں ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ سُنٛد حلم وٕچھ اتھ منٛز اوس نہٕ گاسہٕ موجوٗدٕے میں نے اس سے بتایا یہ کیا ہے یہ ایک چال ہے گھوڑے کو پکڑنے کے لیے امام بخاری نے 3 ورین 2 ورین ہوں سفر کو واپس آ گیا لوگوں کو عرض طالب علموں کو عرض حضرت یوتاہ بوڑ سفر تُہۍ کیٛازِ آیوٕ حدیث رٹنہٕ بغٲرٕے تُہۍ کیٛازِ روٚٹوٕ نہٕ تِہنٛدۍ تٔمِس نِش حدیث کیٛاہ مےٚ اوس بوٗزمُت حدیث وہ تو قابل اعتماد آدمی تھا تو میں ہاں وہ قابل اعتماد تھا لیکن جو انسان ایک جانور بے زبان کے ساتھ دھوکہ کر سکتا ہے وہ اللہ کے رسول کے ساتھ کیوں دھوکہ نہیں کر سکتا ہے یہ اس احتیاط یہ احتیاط تھا تو اگر تاریخ تبرین کہاں کت لیش ٹھیک بات ہے ہمیں اعتراض نہیں لیکن مسئلہ یہ ہے جس کے حوالے سے بیان کیا اور یہ صحابہ کرام اس ملک آگ سو کت بیان کرن جس سے کسی صحابی کا ظالم ہونا ثابت ہو جاتا ہے اچھا گوڑنتی رد کرنے اخ دلیل یہ اگر صحابہ ظالم ہوتے جن صحابہ کو اللہ نے صحابی بنایا ان کی زندگی کو قرآن میں بیان کیا اللہ تعالیٰ سے ذمہ داری اس کا منافقن ہن نفاق او کس بیان کرنا ہاں یہودین ہنز خصلت کس بیان کرنا مشرکن ہنز خصلت قرآن پاک بیان کرنا اور نصارہ کی خصلتوں کو اللہ نے قرآن میں بیان کیا اس وقت اللہ نے کیوں الیاذ باللہ غفلت سے کام لیا الیاذ باللہ یہ تو اللہ کی ذمہ داری میں تھا ہاں یہ لکن لوگ مومن زانن اور وہی کافر ہو الیاذ باللہ اور اللہ نے تب بھی ان کو کافر نہ مانا اس لیے کہنا پڑے گا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ایک ہی کتاب پورے روئے زمین پہ ہے وہ اللہ کا کلام اللہ کی کتاب جس میں جھوٹ کا احتمال نہیں جو لکھا ہے تو سچ لکھا ہے اگر نہ سمجھی تو ون پنن اچھن ہے کہ دھوکہ ٲسِتھ مگر یتھ منٛز چھنہٕ کمی تو تاریخ تبری نے لکھا یہ مسئلہ ہے ذمہ داری تاریخک مطالعہ کرن وٲلِس تاریخک مطالعہ کرن وٲلِس آج آپ قربانی دو ین واجن نسل وچھ کیازِ کہ تُہۍ چھِو زانان کہ تاریخ چھُ ناو پتم حالات پتم واقعات ماضی حکمران سیاست دان ان کی زندگی ان کی جلوت و خلوت یہ وات ین ولس قومس تام وات یہ معلومات اس چیز کا نام تاریخ ہے وۄنۍ اگر چٲنِس مٲلِس متعلق کانٛہہ خدا نہ خاستہ پننہِ کتابہِ اندر یہ الزام دی فلٲنۍ مولوی صٲبُن مول ہسا اوس بد دیانت پوٚز گژھِ ماننہٕ خٲطرٕ تیار
तुहन वालदेन मुतलिक इल्जाम वो बदयानत थे तो मान ये कहा जल्दी हाँ क्या तुम पस मलिस वाकिफ मेन मल बदयानती कर्म पूरे बस्ती अंदर तुहद इज्जत तुहद असर और रुसुक यूता सब उनको आदिल मानते हैं सब उनको साले मानते हैं यम तारीख निगारन तमिस बदयानत वोनमुत अब देखा जाए अम कहद हवाल वुचमुत तुम करू गोची कम इहुद अम हवाल तो रेफरेंस दितमुत यह नफर हो ये रटो ऊतरे रोट सियासा मस्जिद पाकस टाट चूरी निवान यमी मेनिस मलिस इल्जाम दितमुत चलो गो अख नफर अम कमिस नश बूजमुत अम तमिस नश बूजमुत इस एहतिकाफ करन वाले सलाम करने गयो युथी वापस द्रा तम तुल एहतिकाफ करन वाले बूट चपन नीन कोत घर यह दपान फलान सुन मोल बदयानत यह चूर बूट चूर बे सुद हवाल दिवान हाँ फलान सुन मोल हसा बदयानत इस त्रेयम नफर अम सुंदा मोलूम कर अम माज सोन निमुत अक दो चूर ये त्रेन नफरन हज हालत यह मानो मोल वन यहस वनस पे बदयानत हाँ करवा तो यह कम अफजर त्रे वन कत तुम दपो अहन मोल हा बदयानत मानवा ये पनिस मालिस मुतलिक यह कत मान खतर तैयार गए जिन साहबा को अल्लाह मोमिन कह रहा है तिमन मुतलिक अगर कह गवर ये गवाही दिवान ये ठीक लोग नहीं थे तम सात असूल अपना खतर तैयार तेल ज्यादा एतमाद अमिस अफजरिस पे बमुकाबल साहबियस तो तारीख का मुताला ऐसे नहीं किया जाता है यह किताब मार्केट आए लागू पड़ी तो लागू पर बयान ऐसा नहीं है।